शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मैं चाहता हूँ कि कम अज़ 20 लाख लोग इस्लामाबाद में पहुंचे जब मैं कॉल दूंगा। इम्पोर्टेड हुकूमत अपनी चोरी बचाने के लिए पूरे मुल्क को गुलाम बना देगी। अमेरिका अब इन चेरी ब्लॉसम के जरिए हमें कंट्रोल करेगा। ये फैसले अपने मुल्क नहीं दूसरों के मफाद में करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा आज़ाद खारजा पॉलिसी की बात की तो हमारे खिलाफ साजिश हुई। चाहता हूँ जब मैं कॉल दूँ तो कम से कम 20 लाख लोग इस्लामाबाद पहुँचें। आप लोगों के पास जाकर हकीकी आज़ादी की तहरीक का पैगाम दें। के दिल से हल्फ करता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफाकी वज़ीर के ओहदे का हलफ उठा लिया। वज़ारत खारजा का कलमदान संभालेंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने बिलावल भुट्टो से हलफ लिया। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, आसिफा भुट्टो और वफाकी वज़रा शरीफ। 28 तारीख यानी कल या कल से पहले हल्फ बर्दारी की तकरीब करवाएं और अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करें। गवर्नर पंजाब कल रात 12 बजे से पहले खुद या किसी नुमाइंदे के जरिए हमजा शहबाज से हलफ लें। लाहौर हाईकोर्ट का हुक्म, कहा सूबा 25 दिनों से बगैर वज़ीर आला के चल रहा है। आइन में हलफ बर्दारी में ताख़ीर की किसी सूरत गुंजाइश नहीं। सदर की आइनी जिम्मेदारी है कि वज़ीर आला से जल्द हलफ लेने पर किरदार अदा करें। गवर्नर पंजाब ने मुशावरत के लिए आज रात कानूनी माहिरीन का इजलास तलब कर लिया। अता तारड़ कहते हैं गवर्नर वज़ीर आला की हलफ बर्दारी कराने का पाबंद है। हलफ न लेना आइन से रूगर्दानी है। अदालत ने इनकी आइनी तशरीह को गलत करार दिया। अब सदर के पास कोई रास्ता नहीं बचा। इस फैसले को आज ही इंट्रा कोर्ट अपील में चैलेंज किया जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट का कोई इख्तियार नहीं है कि सदर पाकिस्तान या गवर्नर को कोई हदायत जारी करें। पीटीआई और मुस्लिम लीग काफ का हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज करने का ऐलान, अपील तैयार कर ली। एडवोकेट अजहर सदीक ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को आइन और कानून के खिलाफ करार दे दिया। कहा हलफ की मियाद मुकर्रर करना सदर और गवर्नर के ओहदे की तौहीन है। आर्टिकल 248 सदर और गवर्नर को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। हाई कोर्ट के पास गवर्नर और सदर के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार नहीं। साहब को गवर्नर को गोश्त के नाखून देने चाहिए। आइन जो है वो सबसे बड़ा है। हमारी अना जो है वो छोटी है। तारीख को दागदार ना करें। इमरान नियाजी की ज़ाती ग़ुलामी से निकले। आइन बड़ा और अनाज छोटी है। सदर और गवर्नर तारीख को दागदार न करें, होश के नाखून लें, आइन के तहत काम करें, इमरान खान के ज़ाती गुलाम ना बने। हमजा शहबाज की मीडिया से गुफ्तगू, कहा इमरान खान आइन शिकनी के मुर्तकिब हुए, तोशाखाना में हेराफेरी की, अब फंडिंग केस में इदारों को धमका रहे हैं। हम गिदड़ भभकियों में आने वाले नहीं। मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर आज भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। शहबाज शरीफ के पेश न होने पर अदालत का इजहार नाराज़ी, आइंदा समात पर पेश होने का पाबंद कर दिया। चालीस अरब की मनी लॉन्ड्रिंग केस में फ़र्द जुर्म न लग सके। दूसरे मुकदमे में कहा गया आज हर सूरत हलफ बर्दारी करवाए। फवाद चौधरी का ट्वीट, शेरी मज़ारी कहती हैं सुप्रीम कोर्ट ने कौमी असम्बली के अजलास की तारीख और वक्त का हुक्म दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने सदर के इख्तियारात को चैलेंज किया और तौहीन की इख्तियारात की आईनी अलहदगी और पार्लिमानी बालादस्ती को ख़त्म किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने शेरी मज़ारी के बयान को तौहीन अदालत करार दे दिया। कहा अदलिया आइन पर चलने का कह रही है। आइन शिकनों को अदलिया के फैसले बुरे लग रहे हैं। तौहीन अवाम करने वाले पार्लियामेंट की वकालत न करें। पंजाब असम्बली का हंगामा खेज इजलास कल होगा। मेहमानों की आमद पर पाबंदी आए। कोई रुकन असम्बली मोबाइल फ़ोन भी ऐवान में नहीं ला सकेगा। इजलास में पीटीआई की जानिब से वज़ीर आला के चुनाव पर बहस का इम्कान। तहरीक अदम एतमाद के बायस स्पीकर और डिप्टी स्पीकर इजलास की सदारत नहीं कर सकते।
مریم نواز نے عمرے کے لیے پاسپورٹ واپسی کی درخواست واپس لے لی۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست واپس لینے پر نمٹا دی۔ کیس کی سماعت جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس سردار احمد نعیم پر مشتمل بینچ نے کی۔ حکومت پاکستان نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو پاسپورٹ جاری کر دیا۔ پاسپورٹ اسلام آباد سے جاری کیا گیا جو جلد لندن میں انہیں موصول ہوگا۔ کراچی یونیورسٹی خودکش دھماکے میں فاسفورس کیمیکل کا استعمال۔ فاسفورس کیمیکل کی مقدار بہت زیادہ تھی۔ دھماکہ اس قدر شدید تھا کہ جسم کے اعضاء دور تک اڑ کر گرے۔ گاڑی مکمل طور پر آگ کی لپیٹ میں آئی۔ جائے وقوع سے ایجیکٹ پن بھی مل گئی۔ شواہد کو فورینسک کے لیے بھیج دیا گیا۔ دھماکے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی قائم۔ DIG CIA سربراہ مقرر۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ آج کراچی پہنچیں گے۔ سیکیورٹی حکام سے دہشت گرد حملے سے متعلق بریفنگ لیں گے۔ جامعہ کراچی کے دورے کا بھی امکان۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پاک چین دوستی پر حملہ ہوا ہے، پوری قوت سے نمٹیں گے۔ تحقیقات میں پیش رفت سے چین کو مکمل طور پر آگاہ کریں گے۔ چینی باشندوں کی سیکیورٹی کا اثر نو جائزہ لیں گے۔ چین کی دھماکے کی مذمت۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کہتے ہیں پاک چین دوستی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ اہم قومی امور پر غور۔ وزیراعظم نے کابینہ کو سلامتی کمیٹی اجلاس سے متعلق اعتماد میں لیا۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں عوام کو سستی اشیاء کی فراہمی شروع ہو چکی۔ وزیراعظم نے چینی 70، آٹا 40 روپے کلو کر دیا۔ شہباز شریف نے وہ کام کر دکھائے جو عمران خان سوچ بھی نہ پائے۔ چیئرمین FBI ڈاکٹر اشفاق کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ گریڈ 21 کے عاصم احمد چیئرمین FBI تعینات۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ عاصم احمد اپریل 2021 سے اگست 2021 تک چیئرمین FBI رہ چکے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے سیاستدانوں نے کچھ نہیں سیکھا۔ جس دن سیاستدان تاریخ سے کچھ سیکھ لیں گے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس۔ احسن اقبال کی نیب ریفرنس سے بریت کی درخواست پر سماعت 11 مئی تک ملتوی۔ وفاقی وزیر نے عدالت میں کہا میں کوئی چور یا ڈاکو نہیں، ہماری کردار کشی کی جا رہی ہے، ثابت کیا جائے سیاست میں آنے کے بعد میرے اثاثے بڑھے یا کم ہوئے۔ تحریک انصاف کی تمام جماعتوں کے اکاؤنٹس کی اسکروٹنی تک فنڈنگ کیس کا فیصلہ مؤخر کرنے کی درخواست۔ چیف الیکشن کمشنر نے ریمارکس دیے۔ تینوں پارٹیز کے فارن فنڈنگ کیس مختلف اسٹیج پر ہیں۔ ہائی کورٹ نے نوٹس کیا ہے وہاں جواب دیں گے۔ اللہ نے ہمت دی ہے، دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ فاروق حبیب کہتے ہیں سوائے PTI کے کسی اور جماعت کے کیس کو آگے نہیں بڑھایا گیا۔ کیسز یک طرفہ طور پر نہ چلائے جائیں۔ PTI نے سیاسی فنڈ ریزنگ کی بنیاد رکھی ہے، دیگر جماعتوں کے پاس فنڈنگ کے ذرائع ہی نہیں۔ منحرفین کو ڈی سیٹ کرنے کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیا۔ درخواست تحریک انصاف کی جانب سے سبطین خان نے دائر کی۔ موقف اپنایا۔ منحرفین نے وزیر اعلیٰ کے لیے حمزہ شہباز کو ووٹ دیا۔ الیکشن کمیشن کو جلد ڈی سیٹ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دیا جائے۔ ڈیوٹی پہ ابھی نکلتے ہیں، رات کو آتے ہیں، بتی نہیں ہوتی، پھر پکانے کی پریشانی ہوتی ہے۔ بارش سے فوراً بعد بجلی چلی جاتی ہے، پورا دن اسی طرح 1 گھنٹہ آتی ہے، 2 گھنٹے ہے ہی نہیں ہے۔ دن میں 2-3 گھنٹے بجلی ہے، ہمارا کام سارا متاثر ہو رہے ہیں، ہمارے کسٹمر سب خراب ہو رہے ہیں۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو۔ کراچی سے خیبر تک اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، عوام کا جینا دو بھر۔ کراچی اور لاہور کے مختلف علاقوں میں سحری کے وقت بھی بجلی غائب، شہریوں نے اندھیرے میں سحری کی۔ کراچی کے کئی علاقوں میں بجلی بندش کا دورانیہ 8 سے 15 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ پنجاب کے شہری علاقوں میں 8 سے 9 گھنٹے اور دیہی علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے بجلی غائب۔
عوام ہو جائیں ہوشیار، بجلی فی یونٹ 2 روپے 87 پیسے مہنگی ہونے کا امکان۔ نیپرا نے عوامی سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے فی یونٹ 3 روپے 16 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست دی تھی۔ کراچی کے صارفین کے لیے بجلی فی یونٹ 4 روپے 83 پیسے مہنگی ہونے کا امکان۔ رواں مالی سال کے 9 ماہ میں 4,383 ارب کا ٹیکس جمع ہوا۔ وزارت خزانہ نے رپورٹ جاری کر دی۔ جولائی سے مارچ حکومتی اخراجات 8,429 ارب روپے رہے۔ بجٹ خسارہ 3,165 ارب روپے رہا۔ 9 ماہ میں 2,118 ارب سود اور قرض واپسی کی مد میں ادا کیے گئے۔ امپورٹڈ حکومت نامنظور، یہ ایک بڑا زبردست پروٹیسٹ ہے۔ #، امپورٹڈ حکومت نامنظور کے ساتھ 10 کروڑ سے زائد ٹویٹس۔ دنیا بھر میں ٹویٹس ٹرینڈز کو مانیٹر کرنے والے ٹویٹ بائنڈر کی تجزیاتی رپورٹ۔ لکھا امپورٹڈ حکومت نامنظور شاید اب تک کا سب سے بڑا ٹرینڈ ہے۔ اس سے بڑا ٹرینڈ پہلے کبھی سامنے نہیں آیا۔ عمران خان کی حکومت جانے کے بعد پاکستانیوں نے ٹویٹر پر امپورٹڈ حکومت نامنظور کا ٹرینڈ چلایا تھا۔ سول ایویشن ملازمین کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا کراچی میں ہیڈ کوارٹرز پر احتجاج، دفتر کا دروازہ توڑ دیا، سیکیورٹی اسٹاف سے ہاتھا پائی۔ مظاہرین کا عید بونس، لیو انکیشمنٹ اور ہاؤس رینٹ کی بحالی کا مطالبہ۔ میانمار کی فوجی عدالت نے آنگ سان سوچی کو بدعنوانی کے الزام میں 5 سال قید کی سزا سنا دی۔ آنگ سان سوچی پر $6 لاکھ اور 11 کلو گرام سونا بطور رشوت لینے کا الزام ہے۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,32,398 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,13,510 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,242 درہم، جبکہ 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔